يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, نکاح اور طلاق کے مسائل کی محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں. آج کی اس مجلس میں ہم جس موضوع پر بات کرنے جا رہے ہیں, ہمارا موضوع ہے خلوت کے مسائل. جیسا کہ ہم نے کہا تھا اس سے پہلے کے درس میں کہ نکاح کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ وہ کچھ میٹھا کھایا اور کھلایا کرتے تھے, اور پھر آپ نے سر پر ہاتھ رکھ کر دعا فرمائی, اور پھر اکٹھے دو رکعت نماز پڑھی. اس کے بعد پھر جب ہم بستر کا مسئلہ آتا ہے, دونوں ایک ساتھ لیٹ جاتے ہیں, تو کچھ محبت کی باتیں کریں اور کچھ اس سے انس پیدا کریں اور اس کو فری ہونے کا موقع دیں. اور جب یہ انس بڑھ جاتا ہے اور دونوں فری ہو جاتے ہیں, تو ایک دوسرے کے ستر کو دیکھنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. ایک دوسرے کو برہانہ دیکھ رہے ہیں تو اس سے کوئی حرج کی بات نہیں ہے, اس لیے کہ مرد عورت کا لباس ہے اور عورت مرد کا لباس ہے. لہذا ایک دوسرے کو برہانہ دیکھنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور پھر محبت و الفت کے جو طریقے ہو سکتے ہیں, ان طریقوں کو استعمال کرتا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور جب ہم اس طریقے کا مسئلہ آتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر بھی دعا سکھا. کتنا عظیم اسلام ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کس موقع پر بھی بندے کو اللہ سے جوڑ رکھا ہے. ذرا دیکھیں آپ, جب ہم بستری کرتا ہے تو بندہ کرنے سے پہلے رب العالمین سے جڑ کر کہتا ہے, اللہم جنبن الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا. کہتا ہے بندہ بسم اللہ بسم اللہ, اللہم جنبن الشیطان, اے اللہ میں تیرا نام لے کر ایک کام کر رہا ہوں اور تو ہم دونوں کو شیطان سے محفوظ فرما. جنبن الشیطان, شیطان سے محفوظ فرما. وجنب الشیطان ما رزقتنا, اور ہمارے اس ملاپ سے جو اولاد ہوگی, جو ہمیں تو اولاد کی شکل میں عطا فرمائے گا, اس کو بھی شیطان سے محفوظ فرما. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات دیکھیں آپ, خوشی کے موقع پر بھی شیطان سے پناہ مانگی جا رہی ہے, اور جو ہے خلوت کے مسائل میں بھی شیطان سے پناہ مانگی جا رہی ہے. آنے والی اولاد چونکہ 9 مہینے کے بعد آنے والی ہے, 1 سال کے بعد آنے والی ہے, یا پتہ نہیں اس ملاپ سے اولاد ہوگی نہیں ہوگی, کوئی گارنٹی نہیں, لیکن اس کے باوجود بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا پڑھنے کی تعلیم دی ہے. تو یہ دعا جب جب بندہ ملاپ جو ہے کرتا ہے, جب جب بندہ اپنی بیوی سے ملتا ہے, یہ دعا ہمیشہ ہمیشہ پڑھتا رہے گا, دعا کا اہتمام کرتا رہے گا. تو پھر اگر ایک مرتبہ اگر مل لیتے ہیں اور پھر دوبارہ ملنا چاہتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ ان دونوں کے درمیان میں اگر وضو کر لیا جائے تو بہتر ہے, کیونکہ وہ اور چست ہو جاتا ہے اور اس میں نشاط پیدا ہو جاتا ہے. اور پھر اس کے بعد پھر ملنا چاہ رہا ہے تو پھر اگر کوئی وضو کر کے مل رہا ہے تو یہ سنت کا طریقہ ہے. لیکن ایک مرتبہ ملنے کے بعد پھر دوبارہ ملنے کے لیے کیا یہ وضو شرط ہے, کیا یہ وضو کنڈیشن ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. اگر وضو کر لے رہا ہے تو بہتر ہے, لیکن اگر کوئی وضو نہیں کر رہا ہے تو حرج کی بات نہیں, اس کو گنہگار نہیں کہا جائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا طریقہ بہت آسان ہے, انسانیت نواز ہے, انسان کو ہمیشہ کام آنے والا ہے. تو یہ جو رات کے مسائل ہیں, رات کی باتیں ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر اپنے بستر کے مسائل کو کسی اور سے شیئر کرتا ہے تو اس آدمی کو اللہ کے رسول دیوس قرار دیا ہے.
दयूस करार दिया है। आमतौर पर निकाह के बाद दूसरे दिन लड़के के दोस्त पूछते हैं कि रात में क्या हुआ, लड़की की सहेलियां पूछते हैं कि रात में क्या हुआ। हरगिज नहीं दोस्त, इस तरह के मसाइल नहीं पूछे जाते और इस तरह के मसाइल शेयर नहीं किए जाते। आज हमारे माशरे में कॉमन है, इसको रोकने की जरूरत है। हाँ, अगर किसी को मसला मालूम नहीं है तो निकाह से पहले और जो है दूसरे अवकात पर मसले को समझाया जाए, मसाइल को समझाया जाए और उसको तरीका बताया जाए। लेकिन क्या हुआ डिटेल मालूम करना, हुआ या नहीं हुआ चेक करना और बार बार खोद खोद कर पूछते रहना, ये दुरुस्त बात नहीं है, ये बिल्कुल गैर शरई तरीका है। हम अल्लाह से दुआ करते हैं बारी तला तू हम तमाम को अपनी जिंदगी को सुन्नत के मुताबिक ढालने की तौफीक अता फरमा। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और मजीद वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। फजज़ाकुमुल्लाहु खैरन। الحيرة